जेल में ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है। दिल्ली फसादात के सिलसिले में गिरफ्तार गुलफिशा फातिमा की जज के सामने शिकायत। स्टूडेंट लीडर गुलफिशा फातिमा ने दिल्ली की एक अदालत में इल्जाम लगाया है कि जेल ओहदेदारों ने उन्हें ज़हनी ईजा पहुंचाई और उन पर फिरका वाराना तासुब पर मबनी फिक्रे कसे। गुलफिशा को सख्त कानून UAPA के तहत गिरफ्तार किया गया है। MBA ग्रेजुएट गुलफिशा फातिमा फिलहाल फरवरी में शुमाल मशरकी दिल्ली में फिरका वाराना तशद्दुद के सिलसिले में तहाड़ जेल में है। एडिशनल सेशन जज अमिताभ रावत के सामने उन्होंने ये शिकायत की। फातिमा ने इल्जाम लगाया कि जेल का अमला उनसे इम्तियाजी सुलूक कर रहा है। उन्होंने कहा कि जेल में मुझे एक मसला है। जब से मुझे यहाँ लाया गया है मुझे जेल स्टाफ की जानिब से जानिबदारी और इम्तियाजी सुलूक का सामना करना पड़ रहा है। ये लोग मुझे तालीम याफ्ता दहशतगर्द कहते हैं और मुझ पर फिरका वाराना फिक्रे कसते हैं। मुझे यहाँ ज़हनी हिरासानी का सामना है। अगर मैंने अपने आप को कोई नुकसान पहुँचाया तो इसके लिए जेल ओहदेदार जिम्मेदार होंगे। अदालत में फातिमा के इस बयान के बाद जज ने उनके वकील से कहा कि वो इस सिलसिले में एक दरखास्त दाखिल करें। इससे पहले अदालत ने फसादात की साजिश के केस के सिलसिले में दाखिल करदा चार्जशीट का नोट लिया और तमाम 15 मुल्जिमीन को तलब किया। अदालत ने मुल्जिमीन के वकीला से कहा कि वो चार्जशीट की नकल पेश करें। इस मामले की समाअत 3 अक्टूबर को मुकर्रर की गई है। पुलिस ने अपनी चार्जशीट में 747 गवाहों का नाम लिया है। इनमें से 51 ने मजिस्ट्रेट के सामने अपने बयानात रिकॉर्ड किए हैं। डॉक्टर कफील खान का अक़वाम मुत्तहिदा हुकूक़ इंसानी कमीशन को मकतूब। मुल्क में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और सख्त कवानीन का तस्करा। उत्तर प्रदेश के जिला गोरखपुर के डॉक्टर कफील खान ने चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हुकूमत के खिलाफ अपनी लड़ाई को बैनुल अक़वामी सतह पर पहुंचा दिया है। कफील खान को हाल ही में कौमी सिक्योरिटी एक्ट NSA के तहत लगे इल्जामात के बाद जेल से रिहा किए जाने के बाद वो अब जयपुर में मुकीम है। डॉक्टर कफील खान ने अक़वाम मुत्तहिदा हुकूक़ इंसानी कमीशन UNSRC को एक मकतूब रवाना करते हुए हिंदुस्तान में बैनुल अक़वामी इंसानी तहफ़्फ़ुज़ पैमानों की वसी खिलाफ वर्जी और अदम इत्तेफाक की आवाज को दबाने के लिए NS और UAPA जैसे सख्त कवानीन के गलत इस्तेमाल किए जाने की बात कही है। अपने मकतूब में कफील ने अक़वाम मुत्तहिदा के इस शोबे को पुरअमन तरीके से CAA के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा करने वाले कारकुनान को गिरफ्तार किए जाने के बाद उनके हुकूक इंसानी के तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए हुकूमत हिंद से गुजारिश करने के मसले पर शुक्रिया अदा किया और ये भी कहा कि हुकूमत ने उनकी अपील नहीं सुनी। कफील खान ने लिखा कि हुकूक इंसानी के माफिजों के खिलाफ पुलिस ताकत का इस्तेमाल करते हुए दहशतगर्दी और NSA के तहत इल्जाम लगाए जा रही है। इससे हिंदुस्तान का गरीब और कमजोर तबका मुतासिर होगा। वाज़ेह रहे कि 26 जून को अक़वाम मुत्तहिदा के इस शोबे कफील खान और शर्जील इमाम समेत दीगर लोगों पर लगाए गए 11 मामलों का तस्करा करते हुए हुकूमत हिंद को लिखा था कि हुकूक इंसानी की खिलाफ वर्जी के संगीन इल्जामात जिनमें से कई गिरफ्तारी के दौरान जुल्म और गलत सलूक करने के हैं। जेल में गुजारे दिनों के बारे में कफील खान ने लिखा है कि मुझे ज़हनी और जिस्मानी तौर से परेशान किया गया और कई दिनों तक खाने पानी से भी महरूम रखा गया और गुंजाइश से ज्यादा कैदियों वाली मथुरा जेल में 7 महीने की कैद के दौरान मुझसे गैर इंसानी सलूक किया गया। खुशकिस्मती से हाई कोर्ट ने मुझ पर लगाए गए NSA और 3 महीने के एक्सटेंशन को खारिज कर दिया। इसके अलावा कफील खान ने अपने खत में 10 अगस्त 2017 को गोरखपुर के बाबा रघुदास मेडिकल कॉलेज में ऑक्सीजन की कमी के सबब कई बच्चों की जान जाने के मामले का भी तस्करा किया। हाई कोर्ट ने 25 अप्रैल 2018 के अपने हुक्म में कहा था कि इसके खिलाफ डॉक्टरी लापरवाही का कोई सबूत नहीं मिला और वो ऑक्सीजन के टेंडर अमल में भी शामिल नहीं था। इस वाक़ये के बाद से ही डॉक्टर कफील खान को उत्तर प्रदेश की आदित्य हुकूमत ने मुअत्तल कर दिया। उनकी नौकरी हनूज बहाल नहीं की गई।
قطر اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا۔ مشرق وسطی میں دیر پا امن کے لیے تنازع کا حل ضروری، وزارت خارجہ۔ خلیجی ملک قطر نے بعض ذرائع ابلاغ کی افواہوں کو مسترد کر دیا ہے جن میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ قطری حکومت بھی بحرین اور امارات کی طرح اسرائیل کو تسلیم کرنے پر غور کر رہی ہے۔ قطری وزارت خارجہ کی طرف سے جاری کردہ ایک بیان میں واضح اور دو ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ مقبوضہ بیت المقدس کے دارالحکومت پر مشتمل فلسطینی ریاست کے قیام اور فلسطینیوں کی مکمل آزادی تک اسرائیل کو تسلیم کرنے اور اس کے ساتھ تعلقات استوار کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ قطر مسئلہ فلسطین کا سلامتی کونسل کی قراردادوں کے تحت حل کرنے کا پرزور حامی ہے اور فلسطینی پناہ گزینوں کی اپنے علاقوں میں واپسی کا مطالبہ کرتا رہے گا۔ ہم ایک ایسی آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کے حامی ہیں جس میں بیت المقدس کو اس کے دارالحکومت کا درجہ حاصل ہو۔ مشرقی وسطی میں دیر پا امن کے قیام کے لیے 70 سال سے چلا آ رہا فلسطین کا دیرینہ تنازع حل کرنا ضروری ہے۔ اس وقت تک قطر اسرائیل کے ساتھ تعلقات استوار نہیں کرے گا۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ بزم اردو ٹوسٹ ماسٹرز کلب ریاض کا 120واں اجلاس کل شب منعقد ہوا۔ ٹوسٹ ماسٹرز کلب ایک بین الاقوامی سماجی ادارہ ہے جس کا بنیادی مقصد شخصیت سازی ہے۔ دنیا کے بیشتر ممالک میں مختلف زبانیں بولنے والوں نے ان کلبز کی شاخیں قائم کر رکھی ہیں جن کی تعداد لاکھوں میں بتائی جاتی ہے۔ ہندوستانی بزم اردو ریاض کے اراکین نے کوئی 6 سال قبل بزم اردو ٹوسٹ ماسٹرز کلب ریاض کا قیام عمل میں لایا۔ زوم پر منعقد اس اجلاس کا آغاز کلب کے طریقہ کار کے مطابق سارجنٹ آف آرمز مرزا ظہیر بیگ نے کیا اور اپنے تعارفی کلمات کے بعد کلب کے صدر اور سینئر ٹوسٹ ماسٹر عبدالقدوس جاوید کو افتتاحی کلمات کے لیے مدعو کیا گیا، جس کے بعد کلب کے بانیان میں شامل ڈاکٹر عزیر غازی نے اجلاس کی باضابطہ کارروائی کا آغاز کرتے ہوئے مقررین غوث ارسلان اور کوثر نسیم کو خطاب کی دعوت دی۔ غوث ارسلان نے مزاح نگار مشتاق احمد یوسفی کے ایک مضمون سے کچھ اقتباسات اور کوثر نسیم نے بینک ڈپازٹس کے ذریعے زیادہ منافع حاصل کرنے اور اس کے استعمال پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ آرکیٹیکٹ عبد الرحمان سلیم اور انجینئر عبدالحمید سابق صدور نے ان تقاریر پر اپنا تجزیہ پیش کیا۔ سینئر ٹوسٹ ماسٹر محمد مبین نے عمومی تجزیہ نگاری کی ذمہ داری سنبھالی۔ راقم نے برجستہ موضوعات کے اجلاس کی نظامت کی۔ اس اجلاس میں دیے گئے موضوع پر تقریر کرنے والوں میں سید عتیق، سعید نواز، عبدالرحمان سلیم، میر احمد علی، مرزا ظہیر بیگ، عبدالحمید اور عبدالقدوس جاوید شامل تھے۔ ڈاکٹر سعید نواز نے اجلاس کے ماہر لسانیات اور سید عبدالحمید نے نگران وقت کے فرائض انجام دیے۔ نائب صدر مرزا ظہیر بیگ نے آئندہ اجلاس جو 4 اکتوبر کو مقرر ہے کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ میر احمد علی، عبد الرحمان سلیم، محمد مبین، عبدالحمید نے آئندہ کے لیے کچھ تجاویز اور مشوروں سے نوازا۔ ناظم اجلاس عزیر غازی اور صدر عبدالقدوس جاوید نے اراکین سے آئندہ اجلاس میں زیادہ تعداد میں شرکت کی درخواست کی۔ نیز دبے الفاظ میں اراکین کی عدم دلچسپی کے رویے پر ناراضگی کا اظہار بھی کیا۔ واقعی یہ ایک افسوسناک امر ہے کہ اراکین اجلاس میں شخصی طور پر آنے کی زحمت نہ ہونے پر بھی گھر بیٹھے زوم پر شرکت کرنے کے لیے بھی آمادہ نہیں ہو رہے ہیں، اور ہم اردو والے اپنی زبان کے ساتھ ناانصافی کی شکایت کرتے ہوئے حکومتوں کو کوستے ہیں، جبکہ اردو کے ساتھ بے اعتنائی برتنے اور ناانصافی کرنے میں ہم خود پیش ہیں۔ معروف شاعر و ادیب محمود شاہد کے بقول ہماری زبان ہم سے کہہ رہی ہے، یہیں اندر کہیں پوشیدہ ہے، یہیں اندر کہیں پوشیدہ ہے میری دشمن میرے گھر کی دیمک۔ پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں ڈاکٹر ستار ساحر کو سماعت فرمائیں۔ غزل کا مطلع کہا ہے، کوئی اپنا سہی رہتا ہے پرایا مجھ میں،
کوئی اپنا صحیح رہتا ہے پرایا مجھ میں، مجھ کو مجھ سے جو جدا کر کے چھپا ہے مجھ میں۔ کوئی اپنا صحیح رہتا ہے پرایا مجھ میں، مجھ کو مجھ سے جو جدا کر کے چھپا ہے مجھ میں۔ مصلحت اور یہ منصب ہو مبارک تم کو، مصلحت اور یہ منصب ہو مبارک تم کو، میں تو اس بات پر نازاں ہوں وفا ہے مجھ میں۔ مصلحت اور یہ منصب ہو مبارک تم کو، میں تو اس بات پر نازاں ہوں وفا ہے مجھ میں۔ بے مروت سے بھی بڑھتی ہے مروت میں نے، بے مروت سے بھی بڑھتی ہے مروت میں نے، سب کو لگتا ہے کہ کچھ سب سے سوا ہے مجھ میں۔ سب کو لگتا ہے کہ کچھ سب سے سوا ہے مجھ میں۔ بے تکلف ہو تکلف سے بھری دنیا میں، بے تکلف ہو تکلف سے بھری دنیا میں، زندگی کو ہے گلا شر نہ ریا ہے مجھ میں۔ بے تکلف ہو تکلف سے بھری دنیا میں، زندگی کو ہے گلا شر نہ ریا ہے مجھ میں۔ کچھ نہ تھا جب تو خدا تھا وہی رہ جائے گا، کچھ نہ تھا جب تو خدا تھا وہی رہ جائے گا، اے خدا یہ تو بتا کون بسا ہے مجھ میں۔ دشمنی جم کے نبھاؤں گا قسم سے ساحر، دشمنی جم کے نبھاؤں گا قسم سے ساحر، میں فرشتہ نہیں انسان ہوں برا ہے مجھ میں۔ دشمنی جم کے نبھاؤں گا قسم سے ساحر، میں فرشتہ نہیں انسان ہوں برا ہے مجھ میں۔